नाज़रीन, क्या वजह है कि लाख कोशिश करने के बावजूद अक्सर घरों का सुकून कायम नहीं रह सकता, और किसके कहने पर यह इंतशार फैलाया जा रहा है? ये जानने के लिए हमारे साथ रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान सलमा अजीज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल प्रिम टेक मीडिया। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे घरेलू ज़िंदगी में अमन और इत्तफ़ाक़ कायम रखने में घर की ख़वातीन के किरदार और उसके बच्चों पर असरात के बारे में। साथ ही आपको बताएंगे कि इस अमन और इत्तफ़ाक़ को तबाह करने में कुछ ख़वातीन ही पेश होती हैं। यकीनन आप पहले से उन चेहरों से वाकिफ़ होंगे, मगर जिनको नहीं पता, ये वीडियो ख़ास तौर पर इन लोगों के लिए है ताकि वो इसके ज़रिए आगाही हासिल करें और अपने घर में और ख़ानदान में अमन व सुकून कायम रखने के लिए मुनासिब इक़दामात उठा सकें। ये वीडियो ख़ास तौर पर मर्द हज़रात ज़रूर देखें ताकि उनकी आंखों पर पड़े खुशफहमियों के पर्दे उठ जाएं और वो दुरुस्त वक्त पर दुरुस्त फ़ैसला कर सकें। क्योंकि अगर आपको लगता है कि ख़ानदान के फ़ैसले आपकी मर्ज़ी पर होते हैं, तो ये जान लें कि आपको इस्तेमाल किया जा रहा है अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले मनवाने के लिए। इस वीडियो में कुछ ऐसे राजों से पर्दा उठाने जा रही हूँ कि जिनको जानने के बाद आप दुरुस्त फैसला करने के काबिल हो जाएंगे और अपने घर के अमन व सुकून को कायम रख सकेंगे। नाज़रीन, अल्लाह ने मर्द को औरत पर जो फजीलत दी है वो अक्ल व फहम और जिम्मेदारी की बुनियाद पर है। बेशक औरत बाज़ मामलात में नाक़िसुल अक्ल समझी जाती है, मगर मर्द भी तो इस फजीलत के दर्जे को नज़रअंदाज करके इस औरत के हाथों खिलौना बन जाते हैं। मुआशरे में ख़वातीन के मुस्बत किरदार और उनकी कंट्रीब्यूशन के बारे में हम सब जानते हैं और दुनिया में बहुत से फोरम पर इस मौजू पर बहस होती रहती है, जो कि बिलाशुबा हकीकत है। औरत बीवी, माँ, बहन, बेटी, हत्ता के हर रूप में कुदरत का बेहतरीन तोहफा है, जिसकी कदर इंसान को इंसानियत के अव्वलीन दर्जात पर पहुँचा देती है। इस दुनिया में हमारी पैदाइश महज इसलिए नहीं की गई कि हम इस कुराए अर्ज़ पर अपनी मनमानियाँ करते फिरें और जब वक्त रुखसत आए तो हम मुँह उठाकर दारे फ़ानी से कूच कर जाएं, बल्कि हम इस दुनिया पर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम मोहब्बत और हकूक़ुल इबाद को भी बतरीके एहसन अंजाम देने के लिए भेजे गए हैं। औरत का हर रूप एक मिसाली मुआशरे की तश्कील में बहुत अहम किरदार अदा करता है, बशर्ते कि वो मुस्बत अंदाज में अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करे और दूसरों के लिए आसानियां पैदा करने का बाइस बने। जबकि इसके बरक्स कुछ ख़वातीन अपने मकाम और मर्तबे को नज़रअंदाज करके जहां मुआशरे में बिगाड़ और इंतशार फैलाने का सबब बनती हैं, वहीं जाने अनजाने में वो अल्लाह की नाफरमानी की मुर्तकिब हो जाती हैं। अल्लाह का फरमान है कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और आपस में तफर्रका ना फैलाओ। इस हुक्म मुबारका में हमें इत्तफाक और मोहब्बत से रहने का हुक्म दिया गया है और फसाद फैलाने से मना किया गया है। अब सोचें, अगर हम लोगों में नफरत और फसाद फैलाने का सबब बनते हैं तो क्या हम अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर रहे? क्या हम भूल चुके हैं कि शैतान ने अल्लाह से मोहलत ली है कि क़यामत तक तेरे बंदों को राह हक से भटकाऊंगा, उन पर हर तरह से हमला करूंगा और इनको जहन्नम की आग में ले जाऊंगा। मगर याद रखें, अल्लाह ने इसको ये मोहलत देकर इंसान के लिए तौबा का दरवाज़ा भी खोल रखा है कि जब उसके भटके हुए बंदे तौबा करेंगे तो मैं उनको बख्श दूंगा। लेकिन शैतान की बातों में आकर अपनी दुनिया और आखिरत खराब करने से बचें। नाज़रीन, इस दुनिया में अच्छे और बुरे हर तरह के लोग आपको नजर आएंगे। आप अच्छे लोगों की सोहबत इख्तियार करें, मगर बुरे लोगों की इस्लाह करें, जालिम शख्स की मदद करें। यकीनन ये जुमला सुनकर आप हैरान हो गए होंगे। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसका मतलब क्या है। जब भी कोई शख्स कोई गलत काम कर रहा होता है या किसी पर जुल्म कर रहा होता है, तो यकीनन उसको अपना ये रवैया, अपना ये अमल ठीक लग रहा होता है, जबकि इसको ये समझ नहीं आ रही होती कि दर हकीकत वो गलत या किसी पर जुल्म कर रहा है। इसके इस गलत अमल की निशानदेही करने से हो सकता है कि इसको अपनी गलती का एहसास हो जाए और वो भी राह रास्त पर आकर अपनी इस्लाह कर ले। इस तरह से आप जालिम शख्स की मदद कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं जालिम ख़वातीन की मदद करने जा रहे हैं, यानी इनकी गलती की निशानदेही करके
ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے ہم حضرت علامہ ثاقب مصطفی کے بیان کا ایک چھوٹا سا کلپ دیکھتے ہیں جو حقوق العباد کے معاملے میں بہترین رہنمائی کرتا ہے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن حضور کا درائے رحمت جوش میں تھا اور حضور نے فرمایا عائشہ جو مانگنا ہے مانگ لو۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنے باپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشورہ نہ کر لوں کہ میں نے کیا مانگنا ہے؟ تو فرمایا کہ جاؤ مشورہ کر لو، مشورے کی اجازت بھی ہو گئی۔ میں اپنے والد گرامی کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ دریائے رحمت جوش میں ہے اور رحمت کا باڑا برس رہا ہے۔ حضور نے فرمایا عائشہ جو مانگنا ہے مانگ لو، یہ اتنا سنہری موقع ہاتھ آیا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ کوئی مانگوں تو اہم شے مانگوں، تو آپ کی خدمت میں حضور سے اجازت پا کے حاضر ہوئی ہوں، مجھے بتایا جائے کہ میں حضور سے کیا مانگوں تاکہ کوئی چھوٹی چیز نہ مانگوں، بڑی چیز مانگوں۔ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بیٹا حضور سے جا کے کہنا کہ معراج کی خلوت خاص میں اللہ نے آپ سے جو راز کی باتیں کی تھی ان باتوں میں سے ایک بات بتا دو۔ مانگا بھی تو علم مانگا، اور عائشہ میرے سے وعدہ کرو جو حضور بتائیں مجھے بھی آ کے بتانا ہے۔ ام المومنین حاضر خدمت ہو گئیں۔ حضور نے پوچھا عائشہ مشورہ ہو گیا؟ کہا جی حضور ہو گیا۔ کہا مانگو کیا مانگتی ہو؟ کہا حضور معراج کی خلوت خاص میں جب اللہ کے حضور حاضر ہوئے تو رب نے آپ سے راز کی باتیں کی تو ان باتوں میں سے ایک بات بتا دیں۔ حضور مسکرا پڑے، اس بات پہ مسکرائے ہوں گے میرے یار غار کا انتخاب کیسا ہے، یا اس بات پہ مسکرائے ہوں گے کہ راز کی بات بتا دوں تو راز راز نہ رہا، لیکن وعدہ کیا تھا۔ کہا عائشہ سنو، جب میں قرب خاص میں پہنچا تو میرے مالک نے مجھ سے راز کی جو باتیں کی ان میں سے ایک بات یہ تھی، محبوب تیری امت میں سے کوئی شخص کسی شخص کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے تو میرے اوپر لازم ہے بغیر حساب کے جنت عطا کرو۔ ام المومنین بہت خوش ہوئی اور اپنے والد گرامی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں اور ساری کہانی سنائی۔ بہت خوش تھی، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو رونے لگے۔ تو ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا میرے والد گرامی یہ بات رونے والی تو نہیں ہے، ہم بسا اوقات کسی دکھی کے کام آ جاتے ہیں، کسی کا دکھڑا بیٹھ کے سن لیتے ہیں، کسی کی ڈھارس بنا دیتے ہیں، کسی کے کام آ جاتے ہیں، یہ تو بخشش کا بہانہ ہاتھ آ گیا اور آپ اس پہ رو رہے ہیں۔ تو فرمانے لگے عائشہ اس کو معکوس بھی پڑھو، تصویر کا دوسرا رخ بھی دیکھو، اگر کوئی شخص کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے تو بغیر حساب کے جنت میں جائے گا، اس کا دوسرا رخ یہ ہے اگر کوئی کسی کا دل توڑ بیٹھے تو سیدھا جہنم میں جائے گا۔ میں اس بات پہ رو رہا ہوں کہ ہم سے کسی کا دل نہ ٹوٹ گیا۔ اللہ مجھے آپ کو توفیق نصیب کرے کہ ہم کسی کے دل شکستگی کا سامان نہ کریں، ٹوٹے ہوئے دل جوڑ سکیں تو ضرور جوڑیں، اور کسی کا دل توڑنے سے ہم گریز کریں اور اپنی زندگی کو ایک خوبصورت پیرائے کے اندر گزارنے کا ارادہ کریں۔ ناظرین اب آپ کو اس بات کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا ہوگا کہ حقوق العباد کی کیا اہمیت ہے اور حقوق العباد کا خیال نہ رکھنے پر اللہ کی پکڑ کس قدر سخت ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ عورت عورت کی دشمن ہے۔ میں اکثر سوچتی تھی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، مگر یہ کسی حد تک سچ ہے۔ آئیے اب ایک ایک کر کے عورت کے منفی کرداروں کا جائزہ لیتے ہیں۔ ناظرین بیوی یا عورت کے کسی بھی موضوع پر بات کرنے سے پہلے ایک بات واضح کر دینا ضروری ہے کہ اس ویڈیو میں ہم ان خواتین کے بارے میں بات نہیں کر رہے جو اپنے حقوق و فرائض کو پہچانتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے ادا کر رہی ہیں، بلکہ اس ویڈیو میں ان منفی کرداروں کی بات ہوگی جن کی وجہ سے گھروں کا امن و سکون برباد ہو کر رہ گیا ہے۔ لہٰذا معاشرے میں موجود اس سچائی کو بیان کرنے سے اگر کسی کی دل آزاری ہو جائے تو پیشگی معافی کی طلبگار ہوں، کیونکہ اس ویڈیو کا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں بلکہ بھٹکے ہوئوں کو راہ راست پر لانا ہے۔ عورت بطور بیوی یا بہو، دنیا میں سب سے پہلا رشتہ جو بنایا گیا وہ میاں بیوی کا تھا۔ یہی وہ رشتہ ہوتا ہے جو خاندان کو آگے بڑھانے اور ایک مضبوط معاشرے کی تشکیل میں اہم کردار ادا کرتا ہے، جبکہ میاں بیوی میں ہونے والے جھگڑے جہاں ان کی ازدواجی زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں وہیں ان کے بچوں کی نفسیات پر بھی بہت گہرا اثر ڈالتے ہیں، جو آگے چل کے ان کی نسلوں کی تباہی کا سبب بنتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ منفی کرداروں کی حامل وہ خواتین جن کو بیوی یا بہو کا ٹائٹل ملتا ہے، ان کی سہیلیاں یا قریبی رشتہ دار خواتین پہلے دن سے ہی ان کے کانوں میں کچھ ایسی ہدایات جاری کر دیتی ہیں جس کی بنا پر ان کو اپنی آئندہ شادی شدہ زندگی گزارنی ہوتی ہے۔ یعنی ان ہدایات میں
नई नवेली दुल्हन को इतना नेगेटिव सबक पढ़ा दिया जाता है कि अगर वो मुस्बत सोच लेकर अगले घर में जाने का सोच भी रही होती है तो भी मनफी सोचें उसे ऐसा नहीं करने देती। पहले दिन से दुल्हन को बतौर बीवी या बतौर बहू एक ऐसा मिशन देकर ससुराल रवाना किया जाता है जैसा कि शोहर को काबू कर लेना, उसकी कमाई हुई रकम पर कब्ज़ा कर लेना, शोहर को माँ और बहन रिश्तेदारों से बदजन करना, शोहर को वक्फे से चुगलियाँ लगाकर ऐसे उसके रिश्तेदारों से, उसकी फैमिली से मुतनफ़र कर देना कि वो बिलाखिर सारे ख़ानदान से उसको काट कर अलग कर देती है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इसको तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल करके ब्लैकमेल करना। नाज़रीन, मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने अपनी इन आँखों से एक ऐसा दिल खराश वाक़या देखा है जिसको याद करके आज भी मेरी रूह लरस जाती है। ये किस्सा है एक बदनसीब माँ का जिसके 4 जवान बेटे थे, लेकिन उनकी मौजूदगी के बावजूद वो अपने ही घर में महफूज ना थी। आए दिन उसकी बहू एक नया झगड़ा खड़ा करके अपनी सास के लिए उसके घर में जीना मुश्किल कर देती थी। मुख्तलिफ हीले बहाने अपनाकर अपनी सास को, जो कि दिल की मरीज़ा थी, परेशान करती रहती। इसको मालूम था कि डॉक्टर ने बूढ़ी माँ को सदमा देने से मना किया है, क्योंकि अगली बार मिलने वाला कोई भी सदमा इस बूढ़ी माँ के लिए आखिरी सदमा साबित हो सकता है। डॉक्टर ने यह भी बताया था कि वो माँ अस्पताल से छुट्टी मिलने के बावजूद घर जाने के लिए तैयार न थी, क्योंकि घर में मौजूद फितना सास बहू के होते हुए उसे घर में एक पल का सुकून मैसर नहीं था। और फिर वही हुआ जिसका डर था। उस शातिर ज़बान बीवी ने अपने शोहर को उसकी माँ के खिलाफ बगावत करने पर उकसाया और वो बदबख्त बेटा अपनी दिल की मरीज़ा माँ के साथ लड़ने झगड़ने लगा। ना सिर्फ ये बल्कि वो माँ जो कि बेवा भी थी उससे तरके की तकसीम का फौरी मुतालबा करने लगा। याद रहे कि ये वो बेटा था जिसने अपनी कमाई में से 1 रुपया भी माँ को देना मुनासिब न समझा था। अपनी तमाम तरजमा पूंजी अपनी बीवी के हाथों में थमा देने वाला ये बेटा माँ से इसके जेवरात और तरके की तकसीम का मुतालबा करने लगा और माँ के साथ लड़ाई झगड़ा को इस हद तक ले गया कि आखिरकार माँ के मुंह से उस बेटे के लिए बद्दुआ निकली। मैं आज भी उस वक्त को याद करके बहुत डर जाती हूँ जब मैंने अपने कानों से उस माँ के लरसते होंठों से निकलने वाली वो बद्दुआ उसके उस बेटे के लिए सुनी। और यही वो आखिरी सदमा साबित हुआ उस माँ के लिए कि जिसके बाद वो इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए रूठ कर चली गई। नाज़रीन, क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आखिर उस माँ को किस कदर दुख पहुंचा होगा कि उसकी ज़बान से अपनी ही औलाद के लिए बद्दुआ निकल गई। किस कदर दर्द और तकलीफ़ की कैफियत में गुजरी होगी वो माँ कि उसका जोर टूट गया और उसने अपने ही बेटे के लिए बद्दुआ की। वरना माँ तो अपने बच्चे के लिए कभी बद्दुआ नहीं करती, लेकिन किस कदर उसको मजबूर कर दिया गया था कि आखिर उसने अपने बेटे के लिए बद्दुआ कर दी। आपको क्या लगता है कि वो बद्दुआ खुदा ने नहीं सुनी होगी? जी हाँ, यकीनन वो बद्दुआ खुदा ने सुनी है, क्योंकि अल्लाह का वादा है कि माँ बाप की नाफरमानी करने वाले और माँ बाप को सताने वाले को अल्लाह ताला दुनिया में सजा देगा ताकि वो बाकी लोगों के लिए निशाने इबरत बने। आज वो बदबख्त बेटा और उसकी बदबख्त बीवी लोगों से भीख मांगते नजर आते हैं। ना सिर्फ ये बल्कि उन दोनों की पर्सनैलिटी इस कदर नापसंदीदा हो चुकी है कि जिस घर में भी वो जाते हैं वो लोग उनके शर से पनाह मांगते हैं। ये औरत जो कि पहले बीवी और फिर एक बहू थी, अपने दोनों फराइज से इंसाफ न कर सकी और अपने साथ साथ अपने शोहर को भी दुनिया व आखिरत में जलील और रसवा करने का बाइस बनी। यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि अगर ये बेटा सिर्फ अपनी बीवी की बातों में आने के बजाय मामलात का तफसीली जायज़ा ले लेता तो आज माँ की बद्दुआ दुनिया की जलालत और आखिरत में अल्लाह की गिरफ्त से बच सकता था। ये वाक़या उन तमाम कानों के कच्चे बेटों के लिए या कानों के कच्चे शोहरों के लिए सबक है ताकि वो अपनी दुनिया और आखिरत को बर्बाद करने से बच सके। मैं पूछती हूँ ऐसी ख़वातीन से जो बीवी के रूप में अपने शोहर से भी वफा नहीं करती, आपको ये सब करके क्या मिल जाएगा? आप इस मिशन में कामयाब हो भी गई तो आपको क्या मिला? आपका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में तो आने से रहा, मगर याद रखें ये जो आपके कंधों पर बैठे फरिश्ते हैं ना, आपके एक एक अमल को लिख रहे हैं। बेचारा शोहर आपकी चालाकियों से नावाकिफ हो सकता है, मगर करामन कातिबीन सब कुछ लिख रहे हैं।
اور ان سے غلطی ممکن نہیں۔ لہٰذا قیامت کے دن آپ کے کرتوتوں کی بنا پر آپ کی چھترول پکی ہے۔ اگر آپ اپنے شوہر سے پیار کرتی ہیں تو ان سے جڑے ہر رشتے کی قدر کیجیے۔ یہاں ایک بات واضح کرتی چلوں کہ میری بات سے اختلاف سے وہی لوگ کریں گے جن میں یہ خصوصیات پائی جاتی ہیں، ورنہ حقیقت پسند لوگ مجھ سے اتفاق کریں گے۔ بہرحال یہ صرف میری رائے ہے، آپ کو اختلاف کا پورا حق حاصل ہے۔ اب ان منفی کرداروں میں اگلا نمبر ہے عورت بطور ماں یا ساس کا۔ ہر ماں اپنے بچے کے لیے تو آئیڈیل ہو سکتی ہے، لیکن جیسے ہی اس کے بچے کی شادی ہوتی ہے تو اس بچے کی بیوی سے ضد میں وہ اپنی ممتا کو بھلا کر اپنے بچے کی تباہی کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے لگتی ہے۔ اولاد کی تربیت میں ماں کا بہت اہم کردار ہوتا ہے۔ جو تربیت ایک ماں نے اپنے بچے کو دی ہوگی وہ لوگوں کے ساتھ اپنے معاملات میں اسے ظاہر کر دے گا۔ اب بات کرتے ہیں منفی کردار کی حامل ماؤں کی، جو اپنے بیٹے کی شادی کے بعد خفیہ مشن بنا لیتی ہیں، جس میں طے ہوتا ہے کہ بہو پرائی بیٹی ہے، لہٰذا گھر میں اس کو حد میں رکھنا ہے، گھر میں نوکرانی کا درجہ دینا ہے اور اپنی بیٹی کو مہمان سمجھنا ہے۔ بیٹے کی ساری کمائی پر قبضہ کر کے پچھلوں کو کھلائے گی، لہٰذا اس پر خرچہ تنگ کر کے رکھنا ہے۔ میرا بیٹا نہ مجھ سے چھین لے، اس لیے روزانہ چھوٹے چھوٹے قصے سنا کر بیٹے کے کان بھرنے ہیں۔ بیوی سے زیادہ بہن کے حقوق پورے کرنے ہیں کیونکہ وہ مہمان ہوتی ہے۔ اپنے بچوں سے زیادہ بہن کے بچوں کا خیال رکھنا ہے تاکہ وہ احساس کمتری کا شکار نہ ہو۔ ہر وقت بہو کی زندگی اجیرن کر کے رکھنا ہے، تانے دینا ہے اور ہر وقت اس بیچاری بہو کو یہ احساس دلانا ہے کہ یہ گھر ساس کے حکم پر ہی چلے گا اور جب وہ چاہے اسے طلاق دلوا سکتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ وہ حربے ہیں جنہیں استعمال کر کے وہ بہو بیٹے کی زندگی اجیرن کر دیتی ہے۔ اب میرا سوال ان ماؤں سے یہ ہے کہ کیا آپ کو اس قسم کا رویہ اپنی بیٹی کے لیے پسند ہوگا؟ اگر آپ کی بیٹی کی ساس یہی رویہ اپنائے تو کیا آپ برداشت کر سکیں گی؟ یقیناً آپ ایک دن بھی سہ نہ پائیں گی۔ یہاں وہ تفریق آ گئی جس پر اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ وَلَا تَفَرَّقُوا۔ اور یہ جو آپ اپنے بچوں کے لیے تو اچھا سوچتی ہیں لیکن بہو کے لیے اچھا نہیں سوچتی، تو یہ تفریق خاندانوں میں نفرتوں کا باعث بنتی ہے۔ بیچارہ بیٹا کیا کرے؟ وہ دن بھر باہر سے مزدوری کر کے تھک ہار کر گھر واپس آتا ہے، یہ سوچتا ہے کہ شاید اب تھوڑا سا سکون ملے گا، مگر گھر آتے ہی ان خواتین کے ڈرامے شروع ہو جاتے ہیں، یہ احساس کیے بغیر کہ بیٹا باہر سے کتنی سختیاں جھیل کر آیا ہے، اب گھر میں تو پریشان نہ کروں۔ والدہ محترمہ دن بھر کی رپورٹنگ ڈائری اوپن کرتی ہیں اور اس رپورٹنگ ڈائری میں صرف اور صرف یہ بیان کیا جاتا ہے کہ آج بوڑھی ماں نے کیا کیا کام کیے، تمہاری بہن نے اکیلے ہی کتنے ٹاسک کمپلیٹ کر لیے اور تمہاری نااہل بیوی نے کسی کام کو ہاتھ تک نہیں لگایا، بلکہ میرے ساتھ بدتمیزی کی، تمہاری بہن کے ساتھ لڑائی کی، ہمیں کھانا تک پکا کے نہیں دیا، وغیرہ وغیرہ، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے۔ اچھا یاد رکھیں، اکثر یہ باتیں بتاتے ہوئے ان والدہ محترمہ نے سر بھی باندھ رکھا ہوگا کہ اس قدر ٹینشن ہوئی ہے یا کام سے تھکاوٹ ہوئی ہے کہ محترمہ کے سر میں درد ہو گیا ہے۔ اب بیچارہ بلکہ بیوقوف بیٹا بغیر تحقیق کے بیوی پر برس پڑتا ہے، اور یوں وہ بیوی جو سارا دن ساس اور نندوں کے مظالم سہتی ہے صرف اس امید پر کہ جب شوہر گھر آ جائے گا تو کچھ سکھ کا سانس نصیب ہوگا، مگر اس کی یہ امید شوہر کی غسیلی کرجدار آواز کے ساتھ ٹوٹ ہی جاتی ہے، اور یوں اکثر کانوں کے کچے مرد اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھانے لگتے ہیں اور گھر کا سکون برباد ہو جاتا ہے۔ مردوں کو چاہیے کہ کبھی بھی یک طرفہ بات سن کر فیصلہ نہ کریں، بلکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق دو طرفہ بات سن کر فیصلہ کریں۔ تیسرے نمبر پر منفی کردار رکھنے والی بہن، پھپھو اور نند ہے۔ بہن کے مقام اور اہمیت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، مگر جب یہ پاکیزہ رشتہ اپنی اہمیت کو نظر انداز کر کے شرپسندی اور فساد کی وجہ بننے لگے تو اس کو کنٹرول کرنا لازمی ہو جاتا ہے، ورنہ خاندانوں کو تباہی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ آپ نے سنا ہوگا نا کہ ہم سب بہت خوش تھے اور پھر پھپھو آ گئی۔ جی ہاں، اب یہاں اس پھپھو کا ذکر ہونے جا رہا ہے جو اپنے ہر محرومی کا سبب اپنی بھابھی کو سمجھتی ہے۔ مثلاً اگر پھپھو کی شادی نہیں ہوئی تو وجہ بھابھی ہے،
اگر شادی ہو گئی ہے تو اس کو اس کے سسرال میں تمام مشکلات جو پیش آ رہی ہیں ان کی وجہ بھی بھابھی ہے۔ اگر پھپھو کی اولاد نہیں ہو رہی تو اس بھابھی نے ہی جادو تعویذ کروائے ہوں گے۔ پھپھو کی اولاد اگر نافرمان ہے تو بھابھی نے ہی پٹی پڑھائی ہوگی۔ پھپھو کے شوہر کو بیوی کے سامنے چوں چرا کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، مگر بھائی زن مرید بنتا دکھائی دے رہا ہے، جو کہ مردانگی کے اصولوں کے خلاف ہوتا ہے۔ اس پھپھو کا اپنے شوہر کی کمائی پر پورا اختیار ہے، مگر ہر بار ماں کے گھر آنے پر خالی ہاتھ جانا پھپھو کی سسرال میں بے عزتی کا باعث بنے گا۔ لہٰذا بھائی بہن کی شادی کے بعد بھی ڈیلیوری کی سروسز مہیا کرتا ہے، اور اس کے باوجود اس کو یہ سرٹیفکیٹ ملتا ہے کہ بھائی بدل گیا ہے۔ میں ایسے خواتین سے جو گھروں میں فساد پھیلانے کو اپنا پیدائشی حق سمجھتی ہیں ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتی ہوں کہ اگر آپ سچ میں اپنے شوہر، بیٹے، بھائی اور گھر کے موجود تمام مردوں سے پیار کرتی ہیں تو خدارا ان کو بھی پرسکون زندگی جینے دیں۔ ایسے لڑائی کر کے گھر کا سکون برباد کرنا ان خواتین کے لیے آسان ہے، مگر کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ یہ مرد کس قدر مشکل حالات کا سامنا کرتے ہوئے آپ کے لیے روزی کما کر لاتے ہیں؟ کسی سے 1 روپیہ بھی نکالنا کتنا مشکل ہے، اور یہ معصوم مرد کتنی تگ و دو کرتے ہیں آپ کی خوشیوں اور بنیادی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے۔ اس بات کا اندازہ یقیناً ان خواتین کو ہوگا جو کہ ورکنگ وومن ہیں، کہ کتنا مشکل ہے پیسہ کمانا ایک مرد اور ایک عورت کے لیے، کیسے کیسے منفی رویوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے رزق حلال کمانے کے لیے۔ مگر جب دن بھر کی محنت اور تھکاوٹ کے بعد گھر لوٹیں تو یہ جنگجو خواتین اپنی جنگی توپوں کا منہ بیچارے تھکے ہارے مردوں کی جانب کر دیتی ہیں اور دل کا بوجھ ہلکا کر لیتی ہیں، اور اپنی تمام ٹینشن ان کے دماغوں میں ٹرانسفر کر دیتی ہیں، اور یوں پریشان رہنا اب اس بیچارے مرد کا مقدر بن جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مردوں میں دل کے امراض اور شرح اموات خواتین کی نسبت زیادہ ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ کسی سے کچھ کہہ نہیں سکتے، اپنے دکھ کا اظہار نہیں کر سکتے، کیونکہ بچپن سے ان کو سکھایا جاتا ہے کہ مرد کو درد نہیں ہوتا اور مرد کبھی نہیں روتا، جبکہ ایسا کہنا ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ مرد بھی انسان ہے، اس کو بھی درد ہوتا ہے، اس کو بھی پورا حق حاصل ہے کہ اگر اسے کچھ برا لگے یا دکھ پہنچے تو وہ اپنے غم و غصے کا اظہار رو کے یا بول کر سکتا ہے۔ اکثر مرد اپنے دکھ کا اظہار نہ کر سکنے کے باعث نشہ کرنے لگتے ہیں، جس سے انہیں وقتی سکون ملتا محسوس ہوتا ہے، جبکہ حقیقت میں یہ نشہ ان کے لیے خاموش قاتل ثابت ہو رہا ہوتا ہے۔ بیچارہ مرد اگر بیوی کی سائیڈ لے تو جورو کا غلام، اگر ماں کی سائیڈ لے تو ماں کا چمچہ، اگر بہن کی سائیڈ لے تو بہن کے اشاروں پر ناچنے والا، اور کچھ باقی خواتین تو اس کو یہ کہہ کر گمراہ کرتی ہیں کہ مرد بنو مرد، اور جھگڑے کرواتی ہیں۔ کسی کو یہ احساس تک نہیں ہوتا کہ مرد کس قدر تکلیف کے مراحل سے گزر رہا ہوتا ہے۔ جس کو دیکھو کہتا ہے مرد روتے نہیں۔ کیوں بھائی؟ کیا مرد انسان نہیں ہوتے، یا پتھر سے بنی مخلوق ہیں جن پر پریشانی کا اثر نہیں ہوتا؟ ان کو پورا اختیار ہے کہ اگر ان کو کوئی تکلیف ہے تو اس کا اظہار کریں، نہ کہ دل میں چھپا کے صدمہ بنا کر رکھیں۔ اپنے دکھوں کو دل میں چھپا کر رکھنے والے مرد ایک نہ ایک دن دل کے امراض یا دماغی امراض میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور جلد ہی اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں۔ ایسے میں ان فنکار خواتین کی زندگی پر تو شاید کوئی اثر نہیں ہوتا، جبکہ بیچارہ مرد اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، اور پھر اپنے مردوں کو ستا کر مرنے پر مجبور کرنے والی فنکار خواتین کا یہ ٹولہ میت کے گرد کچھ اس انداز میں بیٹھ کر بین کرتا ہے جیسے اب ان بیچاری خواتین کا کوئی آسرا ہی نہیں رہا ہے اور سب سے زیادہ دکھ انہی کو لگا ہے۔ آپ یقین کریں یہ فنکار خواتین کا ٹولہ کچھ اس طرح اداکاری کرتا ہے کہ مرد کی لاش میدان میں پڑی ہے تو ایک طرف ماں سر باندھ کر کرسی لگا کر بیٹھ جاتی ہے، تھوڑی دیر بعد بے ہوش ہونے کی اداکاری کرتی ہے۔ رشتہ دار خواتین اس کو ہوش میں لانے کے لیے پانی پلاتی ہیں۔ اب اماں جی بے ہوش ہے مگر پانی کا پورا گلاس پی جاتی ہیں۔ بیوی میت کے دائیں جانب بیٹھی ماں کے اس ڈرامے سے ذرا زیادہ پرفارمنس دینا چاہتی ہے تاکہ رشتہ دار خواتین کو لگے کہ سب سے زیادہ صدمہ بیوی کو ہی ملا ہے،
और यूं वो चारपाई से अपना सर टकराती है, मगर इसका सर लकड़ी के बजाय उसके अपने हाथों से टच होता है ताकि सच में चोट ना लग जाए। अब कुछ खवातीन इस तरफ दौड़ती हैं, इतने में एक ज़ोरदार चीख सुनाई देती है और ये आवाज़ बाकी खवातीन को पीछे धकेलते हुए सीना पीटते आगे बढ़ती हुई एक फूफो की होती है, जो कि भाई की मैयत का सुनते ही 6 घंटे बाद पहली फुर्सत में पहुंची है। और भाई की मौत का सदमा फुप्पो यानी मैयत की बहन को सबसे ज़्यादा हुआ होता है। लिहाजा अब मरे हुए भाई की इस मौत की जिम्मेदार भी इसकी बीवी को ठहराती है। अब रोते रोते बैन शुरू होते हैं और माँ बेटी मिलकर इस बेवा को ताने मारती हैं और फिर यूं नए सिरे से एक और जंगे अजीम की बुनियाद रख दी जाती है। नाजरीन, बेशक ये वाक़या एक फ़र्ज़ी सूरत हाल की मंजर कशी है, मगर दुआ है कि अल्लाह हम सब को ऐसे बुरे वक्त से बचाए और हमारे मर्दों को सलामत रखे ताकि उनकी मोहब्बत शफ़क़त का साया हम पर हमेशा कायम रहे। मेरी गुजारिश है मुअज़्ज़ज़ मर्द हज़रात से कि अगर खुदा न ख्वास्ता आपके घर में भी कोई इस कैटेगरी की फ़नकार खातून मौजूद है तो उसको प्यार से समझाएं कि घर का अमन और इत्तफाक सब अफराद के प्यार और मोहब्बत से रहने पर मुनहसर है। अपने ख़ानदान में इत्तफाक कायम करने के लिए मर्द का किरदार एक मजबूत ब्रिज की तरह होता है, जो दोनों जानिब से आने वाली ट्रैफिक को बराबरी की बुनियाद पर डील करता है ताकि बैलेंस कायम रह सके और राब्ता बहाल रहे। ख़वातीन के बाहमी झगड़े और ज़बान दराजी बड़े बड़े फितने पैदा कर देती है। हाल ही में रावलपिंडी में अरसलान नामी एक बेटे ने अपनी माँ को बीवी के कहने पर मारा और सारी दुनिया ने इस अमल की मज़म्मत की। मैं भी इस अमल की मज़म्मत करती हूँ। बदबख्त है वो बेटा जिसने अपनी माँ पर हाथ उठाया। मगर क्या आपने इस वाक़े की तफसील जानने की कोशिश की है? यकीनन नहीं, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम ही कहाँ है कि हम किसी मामले की तहकीक करते रहें। मैं आपको एक शॉर्टकट बताती हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि माँ पर हाथ उठाने वाले इस बदबख्त बेटे को आखिर किस चीज़ ने इस घटिया हरकत पर आमादा किया कि वो अपनी ही माँ, जिसके पैरों तले उसकी जन्नत थी, उसको मारने और सताने की वजह से अल्लाह और रसूल की तरफ से लानतों का हकदार बन गया। मगर जब आप इस वाक़े के बाद इस फैमिली का इंटरव्यू देखेंगे तो इस शख्स मोहम्मद अरसलान की वालिदा बहन ज़ूबिया मीर और इसकी बीवी का इंटरव्यू मुकम्मल देखिएगा। आपको इन ख़वातीन की गुफ्तगू से उनकी ज़बान की तेज़ी का अंदाज़ा हो जाएगा और यही वो तल्ख़ ज़बान होती है जो घरों को उजाड़ देती है और मर्द को समझ नहीं आती कि उसकी माँ, उसकी बहन या उसकी बीवी, हत्ता कि कोई भी दूसरी औरत शदीद फितने बनाकर मर्द को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस फितने में कैसे इस्तेमाल करती है। और मर्द बेचारा ये समझता है कि फ़ैसला करने की ताकत और इख्तियार उसके पास है। इस खुशफहमी से निकल कर मर्द हजरात को ये फ़ैसला ख़ुद करना होगा कि इन्हें अल्लाह ने औरत ज़ात पर जो फ़ोक़ियत दी है उसका दुरुस्त इस्तेमाल करके वो अपने ख़ानदान के अमन और इत्तफाक और सलामती को कायम रख सकते हैं। वरना यूं ही चंद फितना पसंद ख़वातीन के इशारों पर अमल करते हुए आप अपनी दुनिया और आखिरत ख़राब कर बैठेंगे। मेरी तमाम तर हमदर्दियाँ बेचारे मर्द हजरात के साथ हैं जो अपनी सादा तबीयत की वजह से नुकसान उठा जाते हैं। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए। आखिर में बेचारे मासूम मर्दों के नाम कुछ शेर अर्ज करना चाहती हूँ। करते हैं फरमाइशें पूरी ये सब की और अपनी ज़रूरतों का जिक्र तक नहीं करते। जी हाँ, ये मर्द ही हैं जनाब जो उठाए रखते हैं जिम्मेदारियाँ कंधों पर मगर उफ तक नहीं करते। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और अपनी राय से आगाह करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।